अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। सैलाब मुतासरीन के साथ हैं हम और 92 न्यूज़ सैलाब मुतासरीन की आवाज़ है। इससे पहले हमने जनूबी पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाके मुख्तलिफ़ बस्तियों का अहवाल आपके सामने पेश किया और जो मुताल्लिका लोग हैं, जो यहाँ से मुंतखब लोग हैं, उनसे भी हमने बात करने की कोशिश की। गुज़श्ता रोज़ मरियम नवाज़ साहिबा यहाँ पर आई थी चोटी ज़री के इलाके में। हमने उनसे भी गुफ्तगू की थी। उनका ये कहना था कि ये वक्त जलसों और सियासत का नहीं है बल्कि खिदमत का है। यहाँ पर मैं मौजूद हूँ डीजी खान में। अभी ही चोटी ज़री से कुछ फासले पे ये बस्ती है और ये डीजी खान की तहसील कोट छुट्टा है और ये मौज़ा नवा शमाली है और बस्ती चा कबीर वाला है। यहाँ मेरे दाएं जानिब अगर आप देख सकें, अब कई दिन गुजर चुके हैं, बहुत से इलाकों से पानी निकल चुका है, लेकिन यहाँ से पानी अभी तक नहीं निकला है। ये लोग इसी तरह मजबूर हैं कि इस पानी में ये यहाँ से सफ़र करके आते हैं। और ये पीछे जो आपको एक मकान गिरा हुआ नज़र आ रहा है, इसके पीछे बहुत से मकानात हैं जो अभी भी गिरे हुए हैं। इस वक्त इन लोगों का सबसे बड़ा मुतालबा ये है कि हमें सिर्फ टेंट चाहिए, क्योंकि अगर मैं ये दिखा सकूं तो इन लोगों के जानवर इस वक्त यहाँ पे कोई दरख्त भी इतने ज़्यादा नहीं है, कोई साहिबा भी नहीं है, तो इन लोगों के ये जानवर यहाँ, ये एक ट्रैक्टर ट्रॉली खड़ी है और ट्रॉली के नीचे इनकी ये बकरियों और ये गाय है जिसने साया तलाश किया है और वह यहाँ पर बैठी हैं, जबकि ये खुद ये लोग धूप में हैं और इस वक्त यहाँ गर्मी भी शदीद है। जनूबी पंजाब की गर्मी हमेशा से शदीद रही है और मेरे अकब में आप देखिए कि ये पानी अभी भी मौजूद है। वो सामने अगर मेरे कैमरामैन दिखा सकें तो वो लोग किस तरह पानी के अंदर से गुजर के आ रहे हैं। इनके माल मवेशी जो बच गए हैं वो भी पानी में मौजूद हैं। ज़मीनी राब्ता इन लोगों का अपने घरों से मुनक़ता हो चुका है और अभी तक इनके पास टेंट भी मुयस्सर नहीं है। यहाँ के MNA मोहम्मद खान जमाली हैं और MPA अवैस लगारी हैं और ये हलका जो है एक अरसे से यहाँ जो लोग रहे हैं, लगारी ख़ानदान का ये हलका इंतखाब रहा है। यहाँ के लोगों से हम बात करेंगे कि ये यहाँ पे पानी कितने दिन पहले आया और उसके बाद से लेके अब तक इनको क्या इमदाद मिली और इनकी बहाली कैसे होगी। जी आपका नाम क्या है? अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद आबिद बुज़ार एडवोकेट। मैंने यहाँ इलाके के MNA MP से सबसे अपील की है कि यहाँ के जो लोग हैं इनको टेंट मुहैया किया जाए। बहुत शदीद गर्मी में आज तक मुखैर हजरात ने की है, लेकिन टेंट हुकूमत वक्त की तरफ से नहीं है। और नून लीग के तो यहाँ कोई MPA सरदार अवैस लगारी साहब बिल्कुल चक्कर ही नहीं लगाते, वो पूछते भी नहीं। और इसके बाद मोहम्मद खान लगारी साहब ने जो राशन की हद तक है ना, काफ़ी कोशिश की है कि वो लोगों तक पहुँचाए, लेकिन यहाँ जो अच्छा ज़रूरत है ना वो टेंट गया था। सही है। पंजाब हुकूमत की जो कारकर्दगी, आप मुतमईन है परवेज़ इलाही साहब की हुकूमत? काफ़ी एफर्ट कर रहे हैं, लेकिन लोग बहुत ज़्यादा हैं। पूरा पाकिस्तान डूबा हुआ है, लेकिन उसमें शायद मुमकिन नहीं, लेकिन कोशिश करें कि इससे मजीद बेहतरी आनी चाहिए। अच्छा, अभी इस बस्ती में कितने घर तबाह हुए हैं? सर इसमें तकरीबन 100 घर है जो तबाह हो चुका है। यहाँ कोई फौतगी भी हुई है, कोई डेथ भी हुई है? जी डेथ नहीं हुई सर। अच्छा, डेथ नहीं हुई है। तो अब ये जो घर तबाह हुए हैं, आप कह रहे हैं टेंट भी नहीं है, तो ये लोग इस वक्त कहाँ पे रह रहे हैं? सर ये धूप में रह रहे हैं। ये सामने देखें घर, बिल्कुल कोई रास्ता भी नहीं है और बैठने की जगह भी नहीं है। मैंने हाजी फूल मोहम्मद बुज़दार साहब ने भी ये आवाज़ उठाई है कि इनको टेंट मुहैया किया जाए, टेंट मुहैया किया जाए, लेकिन हुकूमत वक्त कुछ भी नहीं कर रही। अच्छा, एक और यहाँ हमारे साथ मौजूद है शख्स, इनसे बात करते हैं। ये आपका आबाई इलाका है, कितने अरसे से आप यहाँ मुकीम हैं? हमारी तो 60 साल की उम्र है, आज तक लिगारियों ने एक पाई भी किसी को नहीं दिया। यहाँ कोई नहीं आता, ना नून वाले आते हैं तो ना PTI वाले आते हैं। नहीं, आपके पास DC AC तहसीलदार पटवारी आज तक कोई नहीं आया, कोई नहीं आया सर, सीधी बात है। हाँ, तो इमदाद राशन वगैरह पहुँचा है? कुछ नहीं पहुंचा यहाँ। अच्छा, तो यहाँ ये जो जिन लोगों के घर तबाह हुए, ये खाना पीना कैसे कर रहे हैं? बस अल्लाह करीम है, उसको दे रहा है। कोई आ गया, वो अल्लाह के नाम पे दे के जाता है। जी आपका घर भी टूटा है? आपका घर भी तबाह हुआ? पानी दे विच पानी जुलो पे जवान नहीं दिरदा। अच्छा, तो चावल कौन दे रहा है यहाँ? चावल रस्ते इथाई खिंडे खड़े खड़ा दुनिया बे प्राइवेट आप नहीं देने पड़े, खान का नहीं देने पड़े। अच्छा, तो कितने अरसे से प्राइवेट लोग मुखैर हजरात आपको? तकरीबन 12-13 दिन हो गए भाई। आपका घर भी तबाह हो गया? हमारा घर बिल्कुल तबाह हो गया, आप दिखा देते हैं। माल मवेशी भी मरे? जी माल मवेशी में। फसलें जो यहाँ लोगों की थी, किस किस की फसल तबाह हुई है? कोई फसल नहीं रही, कोई फसल नहीं। कितने एरिया पे थी आपकी फसल? सर तकरीबन वहाँ पर है तकरीबन 10 बीघे हैं। अच्छा, तो ये मलकियत थी या ठेके पे थी? अपनी मलकियत है। अच्छा, मलकियत है। तो क्या फसल क्या बोई हुई थी? फसल की सर कपास है। अच्छा जी सर। तो वो सारी तबाह हो गई है? तो माल मवेशी भी मरे हैं? जी सर, माल मवेशी बहुत सर हमारे। अच्छा जी। तो उसके बाद अब यहाँ जो बीमारी भी मैं जानवरों में देख रहा हूँ, उसके लिए यहाँ के लोग क्या कर रहे हैं?
सर ये बीमारी बहुत ज़्यादा है, लेकिन यहाँ का गवर्नमेंट कोई इलाज नहीं करेगा, उसकी कोई सहूलत नहीं दी। माल मवेशी बहुत ज़्यादा मरे हैं और फसलें तो मुकम्मल तबाह हो गई हैं ये। लेकिन यहाँ तो लोगों को घर तक, चार दीवारी तक भी वो कोई चीज़ें अवेलेबल नहीं कर रहे। देखिए ये शदीद धूप में ना सबसे पहले टेंट की जो है ना बहुत ज़्यादा। अच्छा, इस बस्ती में कितने टेंट मिले हैं, कितने टेंट दिए कोई हैं? टेंट सर नहीं मिले, एक टेंट भी नहीं मिला। ये सब तुम्हारे सामने गरीब लोग खड़े हैं, कोई हुकूमत का तामुन नहीं है, कोई हुकूमत का आदमी इधर भी नहीं आया। ये सामने मेरा घर है, एक देखो आप देख रह सकते हैं, कोई नहीं आया पूछने वाला। शहबाज शरीफ की हुकूमत के लोग नहीं आए या परवेज इलाही की हुकूमत के नहीं आए? इलाही का कोई आदमी इधर तक नहीं आया। अगर हम हुकूमत कुछ दे भी रही है तो वो अपने घर में दे रहे हैं, और उनका जो चाहने वाला है, को आगे पीछे वाला उनको दे रहा है। गरीबों को कोई पूछने वाला भी नहीं है इधर। DCAC बाकी बस्तियों में तो गए हैं आप, मैं पूरा जनूबी पंजाब घूम आया हूँ। उनका ये कहना है कि DCAC पटवारी यहाँ पे आए हैं, आप इस बस्ती में कोई भी नहीं है? कोई नहीं है, कोई ऐसी नहीं है सर। हमने कालें की हैं, वो जो उन्होंने एक सैलाब ज़दगान के लिए मुकर्रर की थी कोई काल, वो भी कोई नहीं आया। और ये सरदारान लोग तो ये तो आए नहीं है हमारे पास। 8 दिन से ये लोग जाके देखें, 4 पहिया ऐसे रख के ना ऊपर तंबू डाल के बैठे हुए हैं, किसी के पास टेंट नहीं है। मच्छरों के ये हालात हैं। नहीं, आपने कालें की हैं तो इंतजामिया वाले क्या कहते हैं, वो क्यों नहीं आ रही इधर? सर कहते हैं आ रहे हैं, बस अपनी निशानदाही करो, जगह बताओ, बताते हैं, लेकिन कोई नहीं आ तो रहा। जब पानी चढ़ा हुआ था रेस्क्यू वाले भी नहीं आए? रेस्क्यू वाले आए थे, वो कश्ती भी लाए थे, उन्होंने जितना उनसे हो सका अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने खिदमत की है। अच्छा, रेस्क्यू 1112 जो है पूरे जनूबी पंजाब में मैंने देखा है कि उसका बहुत पॉजिटिव फीडबैक है, और वो हर जगह उन्होंने पहुंचने की कोशिश की और हर जगह लोगों को इवैक्यूएट किया, ट्रांसपोर्ट किया, इवन लोगों के जानवर तक उन्होंने अपनी कश्तियों में बिठा के एक मुकाम से दूसरे मुकाम पे पहुंचाए। कि ये बस्ती चा कबीर वाला जी, मौजा नवा शमाली, तहसील कोट छुट्टा, और ये मोहम्मद खान जमाली रवैस लगारी साहब का हल्का है। और कल मरियम साहिबा भी यहाँ आई थी, लेकिन लोगों को ये शिकवे हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि ये शिकवे शहबाज शरीफ साहब, परवेज़ इलाही साहब और मुतल्लिका लोग जो हैं उन तक पहुँचाए जाएँ। एक और मकाम से आपकी मुलाकात करो। मैं एक और मकाम पे जा रहा था, लेकिन यहाँ पे ये बस्ती चा कबीर वालों का एक और मसला सामने आ गया है। ये इनके पास एक बिल है इंसाफ के पास, और ये बिल के ऊपर जो रीडिंग उमूमी तौर पे जो मीटर रीडर आते हैं अब, तो वो एक तस्वीर बना लेते हैं और बिल के ऊपर ये वो तस्वीर यहाँ पे चस्पा कर दी जाती है, वो लगा दी जाती है। लेकिन वो तस्वीर यहाँ मौजूद नहीं है, और उस तस्वीर की जगह यहाँ लॉक लिखा हुआ है, LOCK। और ये साहब में इनका 236 यूनिट का बिल, इन्होंने अंदाज़न 236 यूनिट डालें, और उसके बाद जो बिल भेजा है उसकी जो कीमत है वो 6,495 रुपये है। इसी तरह एक और बिल यहाँ पे मौजूद है इन साहब का, और इनका भी एस्टिमेटेड बिल है, इनके 114 यूनिट हैं, और इनका बिल वैसे कम है, 1788 रुपये है। बिजली की कीमतों में इजाफा तो हुआ है, लेकिन यहाँ पे मीटर रीडर क्यों नहीं आता, और ये बिल कब से इस तरह आ रहे हैं? और जब इलाके को आफत ज़दा करार दे दिया गया है तो इनके बिल मुआफ़ करने के लिए क्या तरीक़ाकार होगा? कब से ये बिल आ रहे हैं इस तरह? ये बिल तो इस महीने में आया है, पिछले महीने भी बहुत आए थे, लेकिन इस दफ़ा तो उन्होंने ऐसे आए भी नहीं है। वहीं बैठकर उन्होंने बगैर रीडिंग किए साहब के ऊपर। ये तो चलो मेरा कम है, अभी मेरी बस्ती के लोग हैं, उनका मीटर बंद है, वो 15-20 दिन से महीना हो गया रोड के ऊपर बैठे हुए हैं, लेकिन उनका बिल 20-20, 25-25 हज़ार में अभी आपको दिखा सकता हूँ वहाँ जाके। नहीं तो आपने वापडा वालों से बात नहीं की? वो क्या कहते हैं कि आप बगैर रीडिंग के बिल कैसे भेज देते? सर वापडा वाले कहते हैं कि बस हमने चेक नहीं करना, नहीं तो आपके मीटर काट देंगे, जल्दी करें, आप बिल पे करें। और यहाँ ये तो बिल कम है सर, इतने 20-20, 25-25 हज़ार, इतने गरीब लोग हैं कि सोच ही नहीं सकते इतना बड़ा। पहले से हाफ ज़्यादा बिल आया है सर। कितने घंटे आती है बिजली दिन में? तकरीबन 5-6 घंटे। 5-6 घंटे बिजली आती है। दफ्तर वालों ने क्या कहा? दफ्तर वालों वहाँ हम गए, बस 2-3 बंदे बैठे हुए थे, ना SDO साहब था ना कोई और था, कोई नहीं थे। उन्होंने कहा आज तो वो है नहीं। हम गए थे सारे लोग इकट्ठे होकर कि उनसे दरख्वास्त करते हैं कि हमारे इसको आफत ज़रा कार जाए तो माफ़ किए जाए इनके बिल। इनके फसल नहीं रहे, माल मवेशी नहीं रहे, तो वो बिल कहाँ से देंगे? सही है। अच्छा, कोरोना में यहाँ पे जो डिस्काउंट है वो दिया गया था, तो अब आपका क्या मुतालबा है? क्योंकि अब ये इलाका भी आफत ज़दा है, तो क्या मुतालबा क्या है आपका वफाकी वज़ीर पानी और बिजली से, जो ये जो तकसीम कार कंपनियाँ हैं इनसे? हमारा मुतालबा ये है कि बराए मेहरबानी इन बिलों को तकरीबन साल 6 महीने के लिए माफ़ किया जाए। जब तक इन लोगों की छतें भी नहीं रहेगी तो उनको कैसे वो बिल कहाँ से पे करेंगे? मजदूरी नहीं है, कुछ नहीं है, काम भी नहीं है, हर जगह पानी है, तो वो कहाँ से, जो दिहाड़ी वाले लोग थे वो कहाँ दिहाड़ी लगाएं, कहाँ काम करें, कहाँ से बिल दें? बिल्कुल ठीक है जी। ये बस्ती चा कबीर वाला के बासियों का एक और मसला सामने आया।
اور سیلاب متاثرین کی آواز بنے ہوئے ہم جنوبی پنجاب کے علاقے سے کوریج کر رہے ہیں، اور اس کے بعد اب ہم ایک اور مقام سے آپ کو رپورٹ کریں گے ہمارے ساتھ۔ جی ہم تحصیل کوٹ چھٹا ڈی جی خان میں ہی موجود ہیں۔ یہ موزہ نواں شمالی ہے اور میرے پیچھے بستی حاجن مراد ہے۔ یہ ایک مکان تھا جو گر چکا ہے، اس کے پیچھے کئی مکانات ہیں جو زمین بوس ہو چکے ہیں، اور کچھ مکان تو ایسے ہیں جو صفحہ ہستی سے ہی مٹ چکے ہیں، اور یہ لوگ اب اپنا پانی ابھی بھی کھڑا ہے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ اتنے دن ہو چکے ہیں، ڈیرہ غازی خان کے اکثر علاقوں میں سے پانی نکل چکا ہے، لیکن اب یہ پانی جو کھڑا ہے یہ یہاں پہ تعفن بھی پھیلا رہا ہے۔ یہ پانی گندلا ہو چکا ہے، اس پہ مچھر بھی ہیں، یہاں پہ لوگوں کو جلدی امراض بھی ہو رہے ہیں، اور لوگوں کی بحالی کا کوئی پلان بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ یہاں کے لوگوں کا مسئلہ روٹی کا نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس راشن بھی آ جاتا ہے، پکا پکایا کھانا بھی آ جاتا ہے، لیکن یہاں پہ ٹینٹ فراہم نہیں کیے گئے۔ اس وقت بھی شدید گرمی ہے، اس گرمی میں کھڑا ہونا مشکل ہے، لیکن یہ لوگ بے یارو مددگار، یہاں پہ اگر ان کی مدد کسی نے کی ہے تو وہ خدا کا گھر ہے۔ ایک مسجد میں ان لوگوں نے پناہ لے رکھی ہے، ورنہ یہ کھلے آسمان کے نیچے اس سڑک پر موجود ہیں۔ میں اس بستی کے جو مکین ہیں ان سے بات کروں گا کہ یہ پانی کتنے دن سے کھڑا ہے، ان کے پاس کون آیا ہے، اور یہ بستی ہمیں نظر آئی ہے جہاں پہ ڈی سی، اے سی، تحصیلدار، پٹواری، یہاں کے لوگوں کا متفقہ کہنا ہے، اس سے پہلے اس موزے کے لوگوں کا، کہ وہ نہیں پہنچے تھے۔ میں ان سے جانوں گا کیا نام ہے آپ کا گھر کدھر؟ میرا گھر ہی نہیں ہے۔ اچھا، یہ تقریباً 15 دن تھی گن پانی آئی تھا، اج تک کوئی سرکاری نمائندہ سارے کو کوئی نہیں آیا۔ عوام آندی ہے اہل ترسی کرن دی، چاول بھی دے وینن، روٹی بھی دے وینن، سارے کو ٹینٹ کانی دے دے پہ، شدید دھوپ ہے۔ تو خود بھی کدھر رہ رہے ہیں آپ؟ ادھر رہ رہے ہیں مسجد میں، ہمارا سامان مسجد میں ہے، روڈ۔ تو بچے وغیرہ کدھر ہیں؟ بچے بھی مسجد میں ہیں، اچھا، تو کھانا پینا بھی مسجد میں ہی ہوتا ہے؟ کھانا پینا روڈ نال دے وینن، بچے کو دینو آپ بھی کھندو۔ گھر واپس جانے کا راستہ ہے یا پانی میں اس وقت؟ راستہ ابھی تک راستہ نہیں ہوا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ بستی جو ہے وہ حجن مراد ہے، اور یہ موزہ ہے نواں شمالی، اور تحصیل کوٹ چھٹا ہے، ڈسٹرکٹ ڈی جی خان ہے، جو اب اس ڈویژن کا ڈویژنل ہیڈ کوارٹر بھی ہے، اور یہاں سے کمشنر آفس چند کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، ڈی سی آفس بھی چند کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ ایک اور صاحب ہے، آپ کا گھر کدھر ہے؟ غلام اکبر، گھر کدھر ہے؟ گھر ادھر نوے شمالی میں آئے، بستی حاجن مراد۔ کتنے کوئی گھر میں کمرہ بچا ہے جس میں رہ رہے ہیں؟ کوئی کمرہ نہیں بچا، آپ دیکھ سکتے ہو، کمرے بھی دیکھ سکتے ہو۔ اس ٹائم تک 15 دن ہو گئے ہیں، پانی ادھر کھڑا ہوا ہے، دھوپ میں بیٹھے ہیں، دن کو بھی رات کو کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں۔ یہ حالات یہ ہے، گورنمنٹ کا کوئی ملازم ادھر نہیں پوچھا یہ کوئی انسان ہے یا مسلمان ہے یا جانور ہیں، یا ان کو کوئی حوصلہ افزائی دے۔ پٹواری بھی نہیں آیا؟ کوئی مچھر ہیں، بالکل بچے بیمار ہو رہے ہیں، ہاتھ پاؤں ہمارے خراب ہو گئے پانی کی وجہ سے، سب بچے بھی بیمار پڑ رہے ہیں۔ کوئی بھی سرکاری افسر، کوئی ایسی ڈیسی کوئی بھی نہیں آیا یہاں پہ۔ نہیں، یہاں پہ کیوں نہیں آ رہے ہیں؟ کس وجہ سے نہیں آ رہے ہیں؟ پتہ نہیں ہے سر، ہم لوگ ادھر ابھی مجبور ہو کے کچھ لوگ، ہم سب لوگوں نے، یہ مدرسہ ہے، مسجد ہے، اس کے اندر ہی پناہ لی ہوئی ہے۔ جی اچھا، یہاں پہ ایک چیز جو ہم نے دیکھی ہے، جو ہمارے مشاہدے میں آئی ہے، سیلاب پہ سیاست بہت ہو رہی ہے۔ جو وفاقی حکومت ہے ان کے ماتحت اگر کوئی افسر ہے وہ تو اس علاقے میں آتا ہے جہاں سے مسلم لیگ نون کا یا حکمراں اتحاد کا کوئی بندہ جیتا ہے۔ جو پنجاب گورنمنٹ کے ماتحت افسران ہیں وہ لوگ اس علاقے میں نہیں آتے جہاں پہ نون لیگ یا حکومتی اتحاد کا اثر رسوخ زیادہ ہے، اور سیم گوز فار دی پی ٹی آئی۔ اور پھر اسی طرح فیڈریشن کے لوگ اس حلقے میں نہیں جاتے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے یا کاف لیگ کے نمائندے موجود ہیں۔ بہرحال یہ وقت جو ہے، یہ وقت پہلے بھی ہم کہتے رہے ہیں، ان لوگوں کا عالم یہ ہے کہ یہ وقت شہباز شریف اور پرویز الہی کے اکٹھے بیٹھنے کا ہے، ان لوگوں کی داد رسی کرنے کا ہے۔ میرے عقب میں مسجد ہے، اس کی طرف بھی جاؤں گا، لیکن اس سے پہلے اس بستی کے لوگوں نے بھی بل اٹھا رکھے ہیں۔ یہ کیوں اٹھائے ہوئے ہیں آپ نے؟ یہ بل زیادہ ہیں جی، 5ویں یونٹ یہ چل رہا ہے، میٹر اپنا 5160 روپیہ بل آ رہا ہے، ہم کو موت کا منظر آ رہا ہے ہمارے سر پہ۔ یہ بل بھریں یا بچوں کا روزی گولیں، یہ حالات یہ ہیں، مکان گھر گئے ہیں۔ اچھا، یہ جو بات ہے، میں بل، جو میرے ہاتھ میں بل ہے، یہ میں اگر دکھا سکوں تو یہ بڑی حیران کن بات ہے۔ ایک تو یہاں بھی اندازے پہ
हस्ब मामूल जो तकसीम कार कंपनियों का वतीरा है कि देही इलाकों में जाते हैं और जवाज़ ये पेश करते हैं कि वहाँ के लोग रीडिंग नहीं करने देते और हमें मारपीट करते हैं, इसलिए हमने अंदाज़न रीडिंग कर लेते हैं। इन साहब को अब तकरीबन 146 यूनिट डालें। इससे पहले जो इनका बिल आया जुलाई के महीने में वो 1246 रुपये था, जून में 4700 रुपये आया, मई में इनका बिल आया ही नहीं है, अप्रैल में 156 रुपये था, मार्च में 301 रुपये था और इस महीने इनका बिल अगर ये ड्यू डेट में देते हैं तो ये 5168 है और उसके बाद देते हैं तो 5328 रुपये है। ये हालात हैं। इन लोगों का बहुत ज़्यादा मुतालबा है कि बिजली के बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। ये एक साहब हैं, इनका बिल 20,000 रुपये है, जबकि इससे पहले जुलाई में 13,000 आया, जून में बिल आया ही नहीं है और मई में इनका बिल 5,000 रुपये था। तो आप करते क्या, ये बिल कैसे अदा करेंगे? बस मेहनत मजदूरी करें तो अल्लाह ताला मेहरबानी करें, ये बिल तो आसानी से अदा कर सकते गरीब लोगों। इतना बिल सिर्फ और सिर्फ घर में एक तो बल्ब है, एक पंखा जिसका 20,000 अभी बिल आ गया है। एक तो इधर 15 दिन से पानी खड़ा है, हमने कोई चीज़ भी यूज़ नहीं की है। मदरसे में बैठकर फिर भी इतना बिल आ रहा है, हमारे मीटर भी बंद है अभी तक। ना कोई इधर मसवाने की बस्ती के सामने घर है, आप देख लें, कोई मकान बचा हुआ हो। जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये इस बस्ती के मकीन है, इन्होंने जिस मस्जिद में पनाह ले रखी है, हम उस मस्जिद में अब जाएंगे और मस्जिद के अंदर का हाल आपको दिखाएंगे। मेरे साथ आइए। और हम मस्जिद में आ चुके हैं, मैं मस्जिद के दरवाजे पर मौजूद हूँ। हम मस्जिद के अंदर का अहवाल आपको बताएंगे। अब हम मस्जिद के अंदर जा रहे हैं और इन लोगों ने अपने बाल बच्चों के साथ जो पनाह ले रखी है वो मस्जिद में ले रखी है और जो अपना घर का साजो सामान है वो भी इन लोगों ने यहाँ मस्जिद में रखा हुआ है। और ये आप देखिए कि ये घर का सामान है, इसमें वॉशिंग मशीन भी पड़ी है, संदूक भी हैं और ये बिस्तर भी हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ अनाज, इसके पीछे अगर आप देखिए अनाज भी मौजूद है और अनाज जो है वो यहाँ पे है और इन्होंने अपना गला, कोई लोग बचाने में कामयाब हो गए, कोई नहीं हुए और गला ही इनका सबसे बड़ा सहारा होता है। इसी तरह ये सामान है, किसी के घर का फर्नीचर ये मस्जिद में पड़ा हुआ है। ये बस्ती हाजन मुराद है, यहाँ से मोहम्मद खान जमाली MNA हैं, अवैस लगारी MPA हैं और इन लोगों का कहना है कि कोई भी दाद रसी के लिए नहीं आया। ये कुछ लोग थके हारे मस्जिद के अंदर सो रहे हैं। और इसी तरह आइए, ये वो जगह है मस्जिद में, ये आप देखिए कि इनका सामान जहाँ पड़ा है यहीं ये लोग नमाज भी पढ़ते थे और अब इसी मस्जिद को ही इन्होंने सहारा बना रखा है। इसी तरह कुछ लोग यहाँ पे आराम कर रहे हैं, अगर आप ये देख सकें ये मस्जिद के अंदर, और ये शायद इतने थके हुए हैं कि हमारी आवाज़ से भी इनको ये नहीं जाग पा रहे हैं। बहरहाल ये हालात हैं जी। और 92 न्यूज़ एक्सक्लूसिवली आपके सामने है। हाजन मुराद बस्ती, नवा शुमाली मौज़ा, तहसील कोट छट्टा और डिविजनल हेडक्वार्टर और डिस्ट्रिक्ट DG खान। एक और मकाम से आपको अपडेट करें। अभी हम पहुँचे हैं बस्ती जोगियानी के पास और ये कोट छुट्टा तहसील है DG खान की। ये मेरे दाएं जानिब आप देखें कि ये बस्ती जोगियानी है। बहुत से इलाकों से पानी निकल चुका है, लेकिन इस बस्ती में एक तो ये सेम नाला है और इसके पीछे ये खेत हैं जहां आप देख रहे हैं कि कई फीट तक पानी अभी भी मौजूद है और यहाँ पे लोगों का अपने घर जाना मुमकिन नहीं है। पीछे कुछ मकानात आपको नज़र आ रहे होंगे। बस्ती जोगियानी के ये मकान ज़मीन बोस तो नहीं हुए, लेकिन ये जुज़वी तौर पर टूटे हैं। आगे जाके कुछ मकान ऐसे हैं जो बिल्कुल ज़मीन बोस हो चुके हैं, जो सफाई हस्ती से ही मिट चुके हैं। और यहाँ मेरे बाएं जानिब ये रोड है, इस सड़क के ऊपर इन लोगों ने ये अपना सामान रखा हुआ है। और हारून अगर आपको दिखा सकें मेरे कैमरामैन, तो ये लेफ़्ट साइड पे ये प्लास्टिक की कुछ शीट्स हैं, चारपाइयाँ जोड़कर और डंडे जोड़कर इन्होंने एक शेल्टर टाइप बनाया हुआ है। यहाँ पे हमें जो टेंट हैं ना NDMA के नज़र आ रहे हैं, ना PDMA के नज़र आ रहे हैं और ना ही मुखय्यर हजरात की जानिब से नज़र आ रहे हैं। एक मैं अपील करूँगा, इस वक्त
जहां रिलीफ की दीगर अशिया की ज़रूरत है, सबसे ज़्यादा ज़रूरत इस इलाके में टेंट्स की है। धूप अब बहुत ज़्यादा यहाँ चमकती है, दिन के वक्त इनके लिए कोई साहिबा नहीं होता। मुख्तलिफ बस्तियों का हमने आपको विज़िट करवाया डीजी खान की, और जनूबी पंजाब में आज हमें 10वां रोज़ है, हम यहाँ मौजूद हैं और हमने सैलाब मुतासरीन की आवाज़ बनते रहेंगे। पहला भी जैसे मैंने कहा, यहाँ पर जो रिलीफ एंड रेस्क्यू ऑपरेशन है, रेस्क्यू ऑपरेशन तो तकरीबन मुकम्मल हो चुका है, लेकिन रिलीफ एक्टिविटीज़ अभी भी जारी हैं। इन लोगों को मज़ीद रिलीफ की भी ज़रूरत है और सबसे ज़्यादा ज़रूरत यहाँ पर टेंट की है, और फिर रिहेबिलिटेशन भी कुछ लोगों ने अपनी मदद आपके तहत शुरू कर दी है। यहाँ मैं आपको बताऊं कि रिलीफ में जहाँ लोगों ने अपनी मदद आपके तहत लोगों को रेस्क्यू किया पहले, फिर उसके तहत जो इदारे हैं उन्होंने भी बहुत अहम किरदार अदा किया। सबसे पहले मैं बात करूँगा पाक फ़ौज की। आर्मी की जानिब से जो रिलीफ एक्टिविटी जारी है उसमें 2 हेल्पलाइंस हैं जो KPK के मुतासरा इलाके हैं। उसकी एक हेल्पलाइन है 1125 उसकी है, और बाकी पाकिस्तान के जो मुतासरा इलाके हैं उसमें जो हेल्पलाइन नंबर है वो 1135 है। आर्मी के 157 हेलीकॉप्टर ने हिस्सा लिया इस रिलीफ ऑपरेशन में। तकरीबन अब तक 72 टन जो सामान है वो पहुंचाया गया है मुतासरीन तक आर्मी की जानिब से। 50,000 लोगों को एक मकाम से दूसरे मकाम पर मुंतकिल किया गया है, और इसके साथ साथ उनके माल मवेशी जो हैं वो भी पाक आर्मी ने मुंतकिल किए हैं। तकरीबन 1087 लोग हैं जो ऐसे मकामात पर फंसे हुए थे कि उनकी जान को संगीन ख़तरा था। आर्मी ने उनको इवैक्यूएट किया, उनको रेस्क्यू किया। 51,000 लोगों को इलाज मुआवजा फ़राहम किया है पाक आर्मी ने। 221 रिलीफ आइटम कलेक्शन पॉइंट्स हैं पाकिस्तान आर्मी के पाकिस्तान भर में। ये ऑपरेशन किया गया पाक आर्मी की जानिब से। जो पाक बहरिया है उसके गोताखोरों ने भी, और बिलखुसूस सिंध के जो इलाके हैं वहाँ पर उन्होंने बहुत से लोगों की जान बचाई, बहुत से डूबते लोगों को बचाया, और इसके साथ साथ अभी भी वो रिलीफ एक्टिविटी में हैं। राशन तकसीम किया गया पाक बहरिया की जानिब से। पाक बहरिया की कश्तियाँ, पाक बहरिया के गोताखोर, पाक बहरिया के अफसरान, जवान इस वक्त भी रिलीफ ऑपरेशन में मौजूद हैं। ये किरदार, ये रिलीफ ऑपरेशन के दौरान और रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान सारा किरदार और कारकर्दगी रही जो अब भी जारी है हमारी फोर्सेस की। यहाँ पर रेस्क्यू 1122 को भी खिराज तहसीन पेश करना, उनके अफसरान को खिराज तहसीन पेश करना इंतहाई ज़रूरी है। जनूबी पंजाब में मैंने कोशिश की कि मैं मोस्टली जो ज़्यादातर बस्तियाँ तबाह हुई हैं उनको विज़िट करूँ, और हम इसमें खासी हद तक कामयाब भी हुए। कोई ऐसी एक बस्ती नहीं जहाँ पे हमने रेस्क्यू 1122 के बोट स्टेशंस ना देखे हों। 3 मराहिल में रेस्क्यू 1122 का ये जो रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन है वो रहा। पहला मरहला ये था कि तौसा के अंदर और फिर राजनपुर में, रुझान में जो पहले बारिशें हुई थी 2-3 हफ्ते पहले, उसमें लोगों को बचाया। फिर दूसरा मरहला जब ये तूफ़ानी सबसे ज़्यादा बारिशें हुई, और अब तीसरा मरहला जारी है कि दरियाए सिंध के इर्द गिर्द जो आबादियाँ हैं वहाँ से वो लोगों को इवैक्यूएट भी कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट भी कर रहे हैं। ना सिर्फ लोगों को बल्कि उनके माल मवेशी, उनकी मोटरसाइकिलें भी वो वहाँ से निकाल रहे हैं। रेस्क्यू 1122 की जो टीमें इस सारे मामले में शरीक रहीं वो सिर्फ जनूबी पंजाब की नहीं थी, बल्कि सेंट्रल पंजाब, लाहौर से भी यहाँ टीम्स आईं, बाकी इलाकों से भी यहाँ टीम्स को बुलाया गया, और वो 24/7 लोगों को, बिलखुसूस जब फाजिलपुर का इलाका था वहाँ से लोगों को इवैक्यूएट करने और ट्रांसपोर्ट करने में मगन रहे, और अब भी ये सिलसिला जारी है। हम अपने तमाम उन इदारों को सलाम पेश करते हैं जिन्होंने पाकिस्तान के अवाम की जान बचाई और अब उनको रिलीफ की एक्टिविटी में हैं और फिर उनको बहाली की जानिब अपना किरदार अदा कर रहे हैं। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद हमें इरशाद आरिफ साहब ज्वाइन करेंगे, उनसे मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़ इरशाद अहमद आरिफ साहब। बहुत शुक्रिया इरशाद साहब आपका। इरशाद साहब, तकरीबन 10 दिन से हम जनूबी पंजाब में मौजूद हैं और यहाँ से हमने जितना मैक्सिमम वो बस्तियाँ जो सैलाब से मुतासिर हुई हैं हम दिखा सकते थे, हमने दिखाई हैं।
اب معاملہ جو ہے وہ ریسکیو آپریشن مکمل ہوا, ریلیف بھی کسی حد تک لوگوں کو مل رہا ہے, لیکن بات اب ریہیبلیٹیشن پہ آتی ہے. اب ریہیبلیٹیشن کے لیے یہاں پہ جو گھر زیادہ تر ٹوٹے ہیں ہم نے دیکھے وہ کچے مکانات ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ریہیبلیٹیشن کا جو عمل ہے وہ کن خطوط پر استوار ہونا چاہیے تاکہ خدا نخواستہ اگر ایسی آفت آئے بھی تو پھر اتنا میسیو لیول پہ نقصان نہ ہو؟ دیکھیں, ہمارے پاس 2 ماڈل موجود ہیں. ایک 2010 کا ہے جب سیلاب آیا تھا, اسی طرح کی تباہی مچی تھی, اور اس کے بعد پنجاب حکومت نے, میں پنجاب کی ہی بات کروں گا اگرچہ وہ سندھ میں بھی تھا اور KPK میں بھی تھا, پنجاب حکومت نے ایک ریہیبلیٹیشن پلان بنایا تھا. اور ایک ہمارا پاس آزاد کشمیر بالا کوٹ کا ہے 2005 کا جب زلزلہ آیا تھا. تو ان دونوں کو ملا کے ہمیں پلاننگ یہ کرنی چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ کیا جس جگہ جس بستی میں جہاں مکان گرے ہیں وہاں دوبارہ آباد کاری کی جائے, یا یہ دیکھا جائے کہ یہ بستیاں سیلاب کی نظر کیوں ہوئی ہیں, کیا واقعی یہ کسی جو ایک راستہ تھا دریا کا یا پانی کا اس کی رکاوٹ تو نہیں تھی. پھر اگر یہ بات ہے تو وہ اسی جگہ پہ بالکل آباد کاری نہیں ہونی چاہیے, بلکہ آباد کاری ماڈرن سائنٹیفک جو اصول ہیں ان کے مطابق ہونی چاہیے, اور ایسے انداز میں کی جائے کہ دوبارہ یہ بستیاں جو ہیں, یہ گھر کسی سیلاب کی یا بارش کی نظر نہ ہو سکیں. یعنی بارش سے مراد یہ ہے کہ رود کوہیوں کی نظر نہ ہو سکیں, بارش تو کہیں بھی ہو سکتی ہے. اور یہ بھی احتیاط کی جائے کہ اس انداز میں گھر بنائے جائیں کہ وہ بارش بھی اگر ہو, زیادہ بھی ہو, تو وہ اس پر اس طرح اثر انداز نہ ہو سکتے, اتنے پختہ گھر جائیں. دیکھیں, جنوبی کوریا میں بارشیں بہت ہوتی ہیں, تو سیول میں ایک پابندی لگائی گئی کہ جی واٹر ہارویسٹنگ سسٹم بنایا گیا کہ ہر گھر میں ایک ٹینک ہوگا پانی کا, جس میں بارش کا سارا پانی جمع ہوگا. جو مکان اس طرح بنائے جائیں گے کہ وہ پانی, جتنی بھی بارش, شدید بارش ہوگی, وہ سارا اس ٹینک میں جائے گا, اور ٹینک سے پانی جو ہے وہاں رکے گا نہیں, بلکہ ٹینک سے پانی جو ہے جو شہر کے اندر ایک سسٹم ہے نالوں کا, اس کے اندر چلا جائے گا, اور اس پانی کو بجائے کہ وہ پانی ضائع ہو یا وہ بارش جو ہے زحمت بنے, اس پانی کو استعمال کیا جائے گا کاشتکاری کے لیے. یہ ہم کم از کم ان علاقوں میں جہاں کاشتکاری ہوتی ہے اس طرح کا سسٹم بنا سکتے ہیں کہ, اور مکان اس طرح کے بنا سکتے ہیں کہ وہ ہارویسٹنگ سسٹم کے لیے مفید ثابت ہوں. اور یہ ہے کہ کیا ان کو پیسے دیے جائیں کہ وہ خود مکان بنائیں ایک نقشہ دے کے, یا یہ گورنمنٹ کے ادارے بنائیں, یا پرائیویٹ اداروں کو اس میں شامل کیا جائے. یہ اب حکومت کو فیصلہ کرنا ہے, لیکن ایسا ہونا چاہیے کہ لوگوں کی مدد بھی ہو جائے, آئندہ بھی وہ اس سے محفوظ رہیں, اور وسائل کا ضیاع بھی نہ ہو. جی ارشاد صاحب, ٹھیک ہے, ریہیبلیٹیشن سے متعلق تو آپ نے بات کی, لیکن اب دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ بہت زیادہ بات ہو رہی ہے جو صوبوں کے تعلقات کار ہیں, پھر NDMA کے رول کی بات ہو رہی ہے. لوگ یہاں توقع کر رہے تھے کوئی NCOC ٹائپ باڈی بن جائے گی, لیکن وہ بھی اب تک نہیں بن سکی. یہ کیسے پہنچا جائے گا ان لوگوں تک, اور ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ آپ سمجھتے ہیں اس موجودہ سیاسی ماحول میں ممکن ہے؟ نہیں, دیکھیں, NDMA کی موجودگی میں NCOC کی کوئی نئی باڈی بنانے کی ضرورت نہیں ہے نا. یہ PDMA کا اور NDMA کا یہ کام ہونا چاہیے کہ وہ یہ سارے کام کرے. صرف مکان ہی نہیں بنانے, وہ لوگ بے روزگار بھی ہوئے ہیں, ان کے مال مویشی اجڑے ہیں, کھیت اجڑے ہیں, اس کے لیے بھی امداد کرنی ہے. کسی کے اگر 4 مویشی سیلاب کی نظر ہوئے ہیں, بارشوں کی نظر ہوئے ہیں, تو ان کو وہ مویشی مہیا کی جائیں. جن کی فصلیں کھڑی تھیں, فصلیں برباد ہوئی ہیں, وہ ان کے لیے اس کو امداد دی جائے تاکہ اگلی فصل وہ کاشت کر سکے. جہاں ابھی اگلے 2-3 مہینے تک کاشت نہیں کی جا سکتی, پانی کھڑا ہوا ہے یا ریت آ گئی ہے, اس کی صفائی میں وقت لگے گا اور اگلی فصل جو گندم کی آ رہی ہے وہ نہیں ہو سکتی, ان کی بھی امداد کی جائے تاکہ وہ یہ جو اگلے 6 مہینے ہیں وہ آرام سے گزار سکیں. تو یہ سارا کام گورنمنٹ نے سوچنا ہے کہ NDMA اور PDMA کے تھرو کرنا ہے, یا گورنمنٹ کوئی اپنے اداروں کے تھرو کرے گا. لیکن میری پہلے دن سے کنسیڈرڈ ایک اوپینین ہے
کہ جو ذمہ دار اور بااعتماد بااعتبار نجی ادارے ہیں، اخوت ہے، الخدمت ہے، المصطفیٰ ٹرسٹ ہے، اور اس طرح کے اور بہت سارے ہیں جن کے نام اس وقت نہیں لیے جا سکتے، ان سب کو اس پلاننگ میں شامل کیا جائے. ان کی مشاورت بھی شامل ہونی چاہیے اور ان کے ذمے بھی کسی کو 100 مکان دے دی جائیں، کسی کو 200 مکان دے جائیں کیپیسٹی کے مطابق. اس سے یہ ہوگا کہ بچت ہوگی، یہ لوگ خوف خدا کے جذبے سے کام کریں گے اور کم سے کم پیسوں میں اچھے سے اچھا مکان پانے کی کوشش کریں گے. کیونکہ اگر سرکاری محکموں کے ذریعے ٹھیکیداروں کے حوالے یہ کام کر دیا گیا تو پھر جو ہمارے ہاں ہوتا ہے، کل میں ایک جناب مرتضیٰ وہاب صاحب جو ہیں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب کو سن رہا تھا کہ جی ہمارا یعنی بلوچستان کا اور سندھ کا مقابلہ ہے کرپشن میں، اور ہم جب کوئی بھی ٹھیکہ ہوتا ہے 55% جو ہیں پہلے وزیر، مشیر اور سرکاری اہلکار لگتے ہیں، باقی 45 میں ٹھیکیدار کا منافع بھی شامل ہوتا ہے اور جو لگتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ کام یہاں کم از کم نہیں ہونا چاہیے. اچھا، صدر پاکستان بھی آئے ہیں سیلاب متاثرہ علاقوں میں، سی ایم پنجاب بھی آئے ہیں، ہم یہاں پہ موجود رہے، لیکن آن گراؤنڈ ایکٹیویٹی ایسی ہمیں کوئی نظر نہیں آئی ہے. دوسرا، ایک بہت بڑی تنقید اس خطے کے لوگ یہ بھی کر رہے ہیں کہ ایسے میں جب ہم ڈوبے ہوئے ہیں تو عمران خان جلسے کر رہے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ عمران خان کو اپنے جلسے فی الوقت مؤخر کر دینے چاہیے تھے؟ نہیں، جلسوں سے میں ویسے سمجھ نہیں پایا، یہ بہت تنقید ہو رہی ہے. جلسوں سے سیلاب زدگان کا کیا تعلق ہے اور اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا جو وہاں کام ہو ریلیف کا وہ متاثر ہوتا ہے؟ کیا ان جلسوں سے یا ان ایکٹیویٹیز سے جو ہے رکاوٹ پڑے، لوگوں تک امداد نہیں پہنچ سکتی؟ دیکھیں، مسئلہ خان صاحب کا نہیں، کوئی بھی ہو، اگر وہ ان رفاہی کام بھی کر رہا ہے، وہ ریلیف کے کام میں بھی مددگار ہے، کوئی شخص یا کوئی جماعت یا کوئی ادارہ، تو اس کو باقی ایکٹیویٹیز بھی جاری رکھنی چاہیے. کیا پارلیمنٹ کے ہمارے اجلاس نہیں ہو رہے؟ وہ کیوں ہو رہے ہیں؟ قومی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے، صوبائی اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے، سینٹ کا اجلاس چل رہا ہے، حکومت کے باقی کام ہو رہے ہیں، باقی ادارے مذہبی جماعتیں اپنا کام کر رہی ہیں. تو یہ عجیب سی تنقید ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی یہ بات. ہاں، اگر یہ ہو کہ ایک شخص یا کوئی جماعت صرف سیاسی کام کر رہی ہو اور وہ ریلیف کا کام نہ کر رہی ہو یا وہاں کوئی لوگوں کی بحالی کے کام میں مددگار نہ ہو، تو پھر تنقید ہونی چاہیے. پھر تو آپ عدالتیں بھی بند کر دیں، کیونکہ وہاں بھی سیاسی مقدمات چل رہے ہیں. باقی سارے جو ایکٹیویٹیز ہیں سیاسی جماعتوں کے دفاتر بھی بند کر دیں، یا ان کو صرف جو ہے سیلاب زدگان کی مدد کے دفاتر میں تبدیل کر دیں، وہاں لا کے پناہ گاہیں بنا دیں، وہاں لا کے سیلاب زدگان کو بٹھا دیں. اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. بنیادی چیز یہ ہے کہ سیلاب زدگان کے لیے، متاثرین کے لیے کام ہونا چاہیے، ایمانداری سے کام ہونا چاہیے، جذبے کے ساتھ کام ہونا چاہیے، ہمدردی کے جذبے سے کام ہونا چاہیے. اگر وہ ہو رہا ہے تو ان ایکٹیویٹی سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے، مرکز اور صوبوں کو اس معاملے پر سیاست نہیں کرنی چاہیے. تیسری بات، یہ جو صدر کا جانا ہے، وزیر اعظم کا جانا ہے، وزیر اعلیٰ کا جانا ہے، یہ ایک سمبولک ہوتا ہے. نہ وہ ہر متاثرہ شخص کے پاس، خاندان کے پاس پہنچ سکتے ہیں، نہ ہر شخص کو اپنے ہاتھ سے امداد دے سکتے ہیں. مریم نواز صاحبہ اگر گئی ہیں، یا اب چودھری پرویز الہی صاحب چلے گئے ہیں، یا صدر صاحب گئے ہیں، یا وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں، تو وہ ہر ایک کو تو خود امداد نہیں دے رہے. وہ ایک سمبولک ہوتا ہے، 10-20 لوگ، 100 لوگ، 200 لوگ جمع ہو گئے، اور اس کا مقصد جو ان کے مد نظر ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ وہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ الرٹ رہے کہ جی کسی وقت کوئی بڑا آدمی آ سکتا ہے تو ہم کام اپنے طریقے سے کریں. تو یہ جو ایکٹیویٹی ہے، اس کا مقصد جو ہے یہ ہونا چاہیے کہ وہاں کی انتظامیہ الرٹ رہے، وہاں کام صحیح طریقے سے ہو اور لوگوں کی حوصلہ افزائی ہو، لوگ سمجھیں کہ ہمارے سر پر کوئی ہاتھ رکھنے والا ہے، ہماری کوئی سننے والا ہے. نہ سارے سیلاب متاثرین اپنی بات سنا سکتے ہیں وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کو یا کسی سیاستدان کو، نہ سب لوگوں کو امداد وہ اپنے ہاتھ سے دے سکتے ہیں. انتظامیہ کو متحرک ہونا چاہیے، جس کی اصل ذمہ داری ہے.
صحیح ہے. اچھا ارشاد صاحب, جو سیلاب متاثرین ہیں, یہاں گراؤنڈ میں ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ شکوے ان لوگوں کے یہ ہیں کہ اگر کوئی وفاق کی طرف سے معاملہ یا امداد آتی ہے, وفاق سے ریلیٹڈ جو ادارہ ہے وہ پریفر کرتا ہے ان حلقوں کو جہاں نون لیگ یا حکومتی اتحاد کی جماعتوں کے لوگ منتخب ہیں, اور جو پروونس کی طرف آتی ہے وہ پریفر کرتے ہیں پی ٹی آئی یا قاف لیگ کے لوگ جو منتخب ہیں یہاں پر. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر اسی طرح پک اینڈ چوز رہا اور یکساں تقسیم نہ کی گئی وسائل کی بھی, امداد کی بھی, تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ دیکھیں, یہ وہ مسئلہ ہے جو اصل ہمارے معاشرے کا مسئلہ ہے کہ ہم اپنے سیاسی مفاد کی خاطر یا گروہی مفاد کی خاطر یا جماعتی مفاد کی خاطر جو ایک خدمت خلق کا عظیم کام ہے اس کو بھی پس پال دیتے ہیں, ہم اپنی ترجیحات تبدیل کر دیتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. اور ہر ایک کو جو ایم پی اے ہے وہاں کا یا ایم این اے ہے وہاں کا, اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو بھی لوگ متاثر ہوئے ہیں میرے حلقے میں, خواہ وہ میرے حامی ہیں یا مخالف ہیں, ان سب کی امداد میرا فرض ہے, کیونکہ میں سب کا نمائندہ ہوں, میں صرف اپنے ووٹر کا نمائندہ نہیں ہوں. یہ ایک جذبہ جو ہے میڈیا کو بھی پیدا کرنا چاہیے, سیاستدان کی جو لیڈرشپ ہے سیاسی جماعتوں کی, ان کو بھی کہنا چاہیے کہ بھئی آپ نے صرف اپنے لوگوں تک محدود نہیں رہنا چاہیے, کیونکہ اگر یہ کسی کا خیال ہے کہ اس سیلاب سے وہ کوئی سیاسی فائدہ اٹھا سکتے ہیں بہت بڑا, تو میرا خیال ہے ان کی غلط فہمی ہے. لوگ اتنے نادان نہیں ہیں کہ وہ اس بات کو نہ سمجھ رہے ہوں کہ یہ امداد وہ اپنی جیب سے نہیں دے رہا, یہ سرکاری جو فنڈز ہیں وہ ہمیں دیے جا رہے ہیں, خواہ وہ کسی وزیر اعلیٰ کے تھرو آ رہے ہیں یا وزیر اعظم کے تھرو آ رہے ہیں, ایم این اے دے رہا ہے یا ایم پی اے دے رہا ہے, اس کا کس سے تعلق ہے, یا یہ بیرون ملک جو ہمارے دوست ممالک بھیج رہے ہیں یا عوام بھیج رہے ہیں, یہ ان کی امداد ہے. تو اس لیے اس سے وہ کوئی بہت زیادہ فائدہ اٹھا نہیں سکتے, لیکن نقصان یہ ہوگا کہ اللہ کے حضور بھی وہ جواب دہ ہوں گے کہ ان کے پاس جو امانت تھی اس میں انہوں نے خیانت کی اور صرف اپنے من پسند افراد کو پہنچائی. اور دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ وہاں موجود ہیں, خدمت خلق کرنے والے لوگ ہیں, ان کو اس میں شامل کیا جائے, سیاسی وابستگی سے بالا تر ہو کر وہاں کا جو اسکول ٹیچرز ہیں ان کو اس کام میں شامل کیا جائے, وہاں کے جو فلاحی ادارے مقامی طور پر ہیں ان کو اس تقسیم کے کام میں شامل کیا جائے, وہاں کے جو امام مساجد ہیں ان کو شامل کیا جائے, تاکہ یہ کام ایک تو ایک کوارڈینیٹ اچھے طریقے سے ہو, اور دوسرا یہ ہے کہ مستحقین تک امداد پہنچے, غیر مستحق لوگ اس سے فائدہ نہ اٹھا سکیں. اسی سے میں فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مجھے اطلاع ملی ہے کہ راجن پور, رجحان یہ تو متاثر ہوئے ہیں, لیکن رحیم یار خان کے کچھ علاقے بھی یہ دریائے سندھ کے سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں. 4 مواضعات ہیں جن میں رسول پور ہے, کچا مہاجی ہے, بیٹ اللہ وسایا ہے, مسلم آباد ہے. یہاں ابھی تک کوئی نہ تو سرکاری فرد پہنچا ہے, ادارہ پہنچا ہے, نہ ہی کوئی این جی او پہنچی ہے, کوئی فلاحی رفاہی تنظیم وہاں نہیں پہنچ سکی. تو ایک تو کمشنر بہاولپور جو ہیں ان اور ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان ہیں, ان کو چاہیے کہ اس پر توجہ دیں. دوسرا الخدمت یا دوسرے جو فلاحی تنظیمیں ہیں, 92 فاؤنڈیشن ہے, ان کو بھی اس علاقوں کی طرف بھی توجہ دینا چاہیے. راجن پور سے دریا پار کر کے اس طرح بھی جانا چاہیے کہ وہاں سنا ہے کہ ہزاروں لوگ ہیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. ارشاد صاحب, قدرتی آفت پوری دنیا میں آتی ہے, زلزلے بھی آتے ہیں, سیلاب بھی آتے ہیں, سمندری طوفان بھی آتے ہیں, اور دنیا وقت کے ساتھ سیکھتی ہے. ہم کب سیکھیں گے؟ یہ تو دیکھیں, یہی تو ہمارے سیاست کا المیہ ہے, اور ہمارے ہاں جو حکمران ہیں, خواہ وہ اتنی حکومتیں آئی ہیں, کوئی سسٹم نہیں بنا پائے. جو زلزلہ تھا جب 2005 کا, تو یہاں بڑے دعوے کیے گئے کہ جی اسلام آباد پھر خطرے میں آ سکتا ہے, مظفر آباد پھر خطرے میں ہوگا, بالا کوٹ پھر خطرے میں ہوگا, اور ہم نئی جگہ یعنی دارالحکومت کی باقاعدہ تبدیلی کی اطلاعات بھی شد و مد سے گشت کرتی رہیں, اس پہ باتیں ہوتی رہیں, لیکن وہی اسلام آباد اسی جگہ پہ موجود ہے, مظفر آباد اسی جگہ پہ موجود ہے, بالا کوٹ اسی جگہ پہ موجود ہے, اور کسی کو یاد نہیں رہا کہ خدا نہ خواستہ دوبارہ یہ زلزلہ آیا تو اس سے ہم کیسے نمٹیں گے. یہی سیلاب کی صورتحال ہے.
میں نے آپ کو یہ جنوبی کوریا کی مثال دی ہے. دنیا کے کئی ملک ہیں جہاں ہم سے زیادہ بارشیں ہوتی ہیں, ہم سے زیادہ سیلاب آتے ہیں, لیکن اس کی روک تھام کی جاتی ہے. یہ نہیں ہے کہ جی بس ایک دفعہ وہ کر کے ادھر ادھر سے امداد اکٹھی کر کے لوگوں کو کسی کا گھر بن گیا, کسی کو کچھ اور امداد مل گئی اور اس کے بعد ہم فارغ ہو گئے. ایک مربوط منصوبہ بندی کی ضرورت ہے کہ آئندہ یہ پانی جو ہے یہ ہمارے لیے زحمت نہ بنے, رحمت بنے, اور ڈیم کی طرف جائیں, ڈیم بنائیں, ہم زیادہ سے زیادہ ڈیم بنائیں. ہم جو برساتی راستے جو پانی کے قدرتی راستے ہیں ان کو کھلا چھوڑیں, وہاں کوئی آباد کاری نہ ہونے دیں. اس کے علاوہ دریاؤں کے جو پشتے ہیں, جو جہاں شہر جہاں واقع ہیں, ان کے پشتے مضبوط کیے جائیں تاکہ کوئی شہر اور دیہات بلا وجہ پانی کی زیادتی کا جو ہے اس سے متاثر نہ ہوں. سارے کام ہمیں اب کم از کم کر گزرنے چاہیے. بہت شکریہ ارشاد احمد عارف صاحب, گروپ ایڈیٹر 92 نیوز ہمارے ساتھ موجود تھے. 92 نیوز کی یہ خصوصی سیلاب کوریج 92 نیوز سیلاب متاثرین کی آواز بنا رہا ہے اور بنتا رہے گا. لیکن ہماری یہ دعا ہے کہ پاکستان میں اتنی بڑی آفت کبھی نہ آئے, بلکہ یہ دعا ہے کہ پاکستان کبھی کسی آفت یا طوفان سے دوچار نہ ہو. یہاں پر جب ہم پہنچے تھے اس وقت انتہائی سنگین حالات تھے. اب ریسکیو کا عمل ہو گیا, ریلیف کی سرگرمیاں جاری ہیں, اور بالخصوص یہاں پہ جامپور میں, ڈیرہ غازی خان میں, رجحان میں, راجن پور میں, فاضل پور میں, محمد پور میں, توسا میں لوگ بہت زیادہ شکر گزار ہیں 92 نیوز فاؤنڈیشن کے کہ بالکل اوائل میں جب یہاں کوئی نہیں پہنچا تھا تو 92 نیوز اور 92 نیوز فاؤنڈیشن پہنچے. انہوں نے لوگوں کو کھانا دیا, بنیادی ضرورت کی اشیاء تھیں وہ فراہم کی. اس کے ساتھ ساتھ میری ٹیم یہاں میرے ساتھ موجود رہی. 10 دن ہم نے ایکسکلوزیو یہ کوریج کی, اور ہماری کوشش یہ تھی, پوائنٹ آؤٹ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ علاقے جہاں پہ سرکاری جو محکمے ہیں ان کی رسائی نہیں ہے, مخیر حضرات کی رسائی نہیں ہے, فاؤنڈیشنز کی رسائی نہیں ہے, وہ بتائے جائیں اور وہ سامنے لائے جائیں کہ یہاں بھی لوگوں کو ہیلپ کی ضرورت ہے. ہم نے کوشش کی کہ ہم مددگار بنیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی قوم نے جو یکجہتی کا مظاہرہ کیا اور جو کر رہے ہیں اس سلسلے کو جاری رہنا چاہیے. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.